Hamad and Tanvir opening second quarter final Ali Beg and versus College 11 Lachi. خوبصورت شاٹ چیرن فرسٹ سکس اف دی اننگ اے بی حماد میڈ وکٹ اے بی حماد کا اس گیند کو کھیلتے ہیں فیلڈر وہاں پر موجود ہے روکنے کی کوشش کر رہا ہے اور یہاں پر چار رنز ہوئے ایک اور چوکا اے بی حماد کے بلے سے سامنا ہوگی بی حماد کا اس گیند کو کھیلتے ہیں گیند کے ہوا میں فیلڈر اس کے پیچھے ہے دیکھنے کو چوتے نہیں اور یہ چار رنز میرے خیال میں بن گئے ہیں چار رنز سامنا ہوگا یہاں پر چھ رن کی لوٹا دیا ہے سکس رن کافی دور گیا ہے یہ گیند سامنا ہوگا ابھی حماد کا آف چمپی ایک اور چوکا کھیل دیا ہے آف چمپی اور یہاں پر اس بار پوائنٹ پر سامنا ہوگا یہاں پر ابھی حماد کا اگین یہاں پر چھ رن کے لیے اس دفعہ میڈ وکٹ پر وہی بال وہی نتیجہ ابھی حماد کو گیند وکٹ کیپر کے پاس اور کوئی ہلدی نہیں کیپٹن کرنے کے نا ابھی حماد کے آؤٹ ہونے کے بعد کیپٹن وکاس کالج 11 وکاس کو نعمان بیٹنگ کرنے کے لیے ہیں تنویر کے آؤٹ ہونے کے بعد ٹو ڈاؤن پوزیشن پر سامنا ہوگا اس گیند کو کھیل دیا ہے سکس رن سکس نمبر ون نعمان نعمان کو اس گیند کو گیند اور چار رن ہی ہوں گے چار رن ایک اور چوکا وسیم سامنا ہو گیا نعمان کا اس گیند کو فیلڈر اوپر موجود ہے مدثر مس فیلڈ ہوئی مدثر سے چار رن ملے ہیں اس گیند کو کھیل دیا ہے خوبصورت شاٹ چھ رن کے اسکوائر لیگ پر کیا شاٹ تھا کیا زبردست اگین یہاں پر واٹ ا شاٹ فیلڈر اوپر موجود ہے لیکن انادر ون اوپر سے چھ رن کے لیے دو سکس نمبر 2 یہاں پر محت کا یہاں پر کھیل جو ہے فیلڈر اوپر موجود ہے تحسین اور اس کے ساتھ ہی شیخ وقاص کی وکٹ خوبصورت کے تحسین کا شیخ وقاص آؤٹ کیپٹن وقاص اب بیٹنگ کرنے کے لیے ہیں وقاص کے آؤٹ ہونے کے بعد تھری ڈاؤن پوزیشن پر اسامہ لیفٹی اسامہ کو اس گیند کو شاٹ سکس چھ رن اسامہ کو آئے گیند کی اس گیند کو کھیل دیا سکس رن واٹ ا شاٹ سکس نمبر 4 دس اس اوور میں نعمان کو اس گیند کو کھیل دیا سکس رن واٹ ا شاٹ شاٹ سکس سناولا نعمان کو دوبارہ کو اس گیند کو واہ ایک اور شاٹ ایک اور چھکا نعمان کے بیٹ سے سکس نمبر 2 اس اوور میں سامنا ہو گیا ہمارا نعمان کا اس گیند کو ایک اور چھکا واہ فیلڈر سکس نمبر 3 3 کر زگرے سکسس سناولا نعمان ہوا میں ہے اور فیلڈر سے دیکھتے ہیں چھ رن سکس نمبر 4 اسامہ کو کھیل دیا ہے گیند گیا ہے ہوا میں فیلڈر مہد وہاں پر موجود کچھ ہوتے نہیں لیکن چھ رن دور گیا ہے یہ گیند چھ رن کے لیے سکس رن اسامہ کے بیٹ سے ایک اور چھکا نعمان کو اور چار رن گولی کی مرین گیند بولی لائن پار کر گئی چار رن نعمان کا سکس رن انتظار کیا ہے اس دفعہ سکس نعمان آؤٹ کیا آؤٹ ہونے کے بعد عباس خان زیادہ بیٹنگ کرنے کے لیے آ رہے ہیں مدثر عباس کو سامنا ہو گیا پر اس گیند کو کھیل رہا ہے گیند کیا ہے ہوا میں فیلڈر اس کے پیچھے ہے عمر یہاں پر اس ڈراپ کر دیا کیچ کیپر نے کیچ کرنے میں ناکام ہوئی اور تین رن حاصل کیے تین رن بنائے اس کی آخری گیند 66 رن کھیل دیا ہے اس نے ایک رن مکمل کیا دوسری رنز کے لیے اور یہ دو رن تیسری رنز کے لیے بھی اور رن آؤٹ ہونے کا خطرہ اور مکمل کیا 171 رنز کا ٹارگیٹ دیا ہے کالج 11 نے علی بیگ لاچی کو جیتنے کے لیے سیکنڈ کوارٹر فائنل میچ اوپننگ بیٹسمین ملک اور تحسین 171 رنز کا ٹارگیٹ دیا ہے کالج 11 نے علی بیگ کو سیکنڈ کوارٹر فائنل میچ وجہ کرکٹ فرسٹ ڈلیوری ملک کو نعمان نو بال پہلی گیند نو بال ملک کے لیے سکس واٹ ا شاٹ پہلا ہی چکا پہلے گیند کا سامنا کرتی ہوئی اور کوئی رن نہیں بنا رن آؤٹ ہونے کا خطرہ ملک رن آؤٹ ملک رن آؤٹ مدثر کے لیے پہلے گیند کا سامنا کرتی ہوئی
اور شاٹ کھیلا ہے ایک رن تیزی کے ساتھ مکمل کیا دوسرے رنز کے لیے اور مس فیلڈنگ ہوئی اور چار رنز مدثر کو اور تالیہ ہے مدثر نے آؤٹ ہونے کا خطرہ فیلڈر وہاج گیند کی نیچے اور مدثر آؤٹ مدثر آؤٹ دو کھلاڑی آؤٹ ہو گئے ہیں علی بیگ 11 کی کالج کے خلاف سیکنڈ کوارٹر فائنل میں جٹا کرکٹ گراؤنڈ چھ رنز کے لیے اٹھا دیا وسیم نے بیٹ وکٹ کے اوپر سے چھ رن شیخ اگین یہاں پر کھیل دیا ہے فیلڈر اوپر موجود ہے کیچ ہوتے نہیں اور خوبصورت سا ڈراپ کر دیا ہے ڈراپ کیچ آسان کیچ ڈراپ کر دیا ہوا حاج نے وہاں پر ڈراپ کر دیا ہے پہلا جن جیون دان ملا ہے وسیم کو کھیل دیا ہے وسیم نے چار رن کے لیے گولی کے بنے گیند بولی نہیں پار کر گئی چار رن اگین یہاں پر کھیل دیا ایک اور چوکا سٹیٹ کوئی بھی فیلڈر موجود نہیں گیند بولی لائن پار کر گئی چلی وسیم کو چار رن بہت شارٹ باؤنڈری ہے اس طرح کو اور آؤٹ ہونے کا خطرہ وکاس گیند کے نیچے اور تحسین آؤٹ تیسری وکٹ گر گئی ہے علی بیگ 11 کی کالج 11 کے خلاف سیکنڈ کوارٹر فائنل میں جٹ اسماعیل خیر وکاس کا سامنا کرتی ہوئی موجود ہے اور رن آؤٹ بھی بچ گیا ہے وسیم کو خوبصورت شاٹ آپ سب سے باہر گیند تھی فیلڈر اوپر موجود ہے اور موقع نہیں چار رن آپ سب سے باہر عمر کو بولڈ کر دیا وعدہ ڈیلیوری یار کر کے سمجھ نہ پائی عمر کے ٹائم سے کھڑے ہیں کرس پر یہ گیند گیا ہے اور درخت کے اوپر سے لیکن درخت کے اوپر سے نہیں گیا ہے اور یہ چار رنز کے لیے یار سیم کو اس گیند کو گیند پر گھمایا ہے اسپن لیگ پر فیلڈر چھ رنز کوئی موقع نہیں چھ رنز سیم کو گیند کی اور گیند ہوا میں فیلڈر سے کافی دور اور ڈراپ کر دیا ہے کیچ ڈراپ کر دیا ہے برہان کیفی کو آئے گیند کی اور آؤٹ کیفی آؤٹ برہان کے بال پر کیپٹن وکاس نے کیپنگ میں کیچ لے کر کیفی کی اننگز کا خاتمہ کر دیا وسیم کو آئے گیند کی اٹھا دیا وسیم نے مڈ وکٹ کے اوپر سے چھ رنز کے لیے سکس رنز وسیم کو وسیم نے اٹھا دیا ہے نعمان گیند کے نیچے اور دیکھتے ہیں نعمان اور ڈراپ کر دیا کیچ ایک اور ڈراپ کیچ نعمان کی طرف سے یہ دوسرا کیچ ڈراپ کیا نعمان وسیم کو آئے گیند کی ایک اور چھکا وسیم کے بیٹ سے چھ رنز بریال وسیم کو آئے گیند کی ایک اور چھکا وسیم کی طرف سے ایک اور چھکا تنویر سامنا ہوگا یہ اور زبردست ڈراپ ایک اور ڈراپ کیچ چار رنز گیند کی اور آخر کار وسیم کنگز کا خاتمہ تنویر کے ہاتھوں تنویر کا خوبصورت گیند شیخ وکاس نے گیند کو اپنے ہاتھوں میں محفوظ کر لیا اور وسیم کی اننگز کا خاتمہ کر دیا حمزہ کو آئے گیند کی حمزہ نے شیخ شاٹ کھیلا ہے اور چار رنز حمزہ کو اور گیند ہوا میں شیخ وکاس گیند کے نیچے جا رہا ہے لیکن پاؤں سے بہت دور حباس نے گیند کو فیلڈ کیا ایک رنز کا اضافہ حمزہ نے کھیلا ہے چھ رنز حمزہ کا بلہ بھی چلا چھ رنز اجازہ سو رنز اللہ اور اس کے ساتھ ہی کالج 11 یہ میچ 51 رن کے ساتھ جیت گیا ہے علی بیگ کے خلاف کالج 11 سیمی فائنل میں پہلی ٹیم دوسری ٹیم بن گئی ہے کہ سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہے